بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد رسول الله رسول الكريم اما بعد. یہ بتاؤ آج کل موبائل کے بارے میں ہے، چونکہ یہ صلاحی مجلس ہے، آداب مجلس میں سے کہ کبھی کوئی لائے سے کلام مت کرو، یہ آداب کے خلاف ہے، سوء ادبی کہتے ہیں اس کو، لوگ اس کو معمولی سمجھتے ہیں، اس سے ملائکہ کا اذیت ہوتی ہے. یہاں اللہ کا نام ہو اور لائے سے کلام دوسرے سے کرو، یہ ادب کے خلاف ہے، ایسے لوگ محروم ہو جاتے ہیں. موبائل پہلے بند کر دو، یہ عام مرض پر آج کل. دینی مذاکرہ ہو یا نماز ہو یا صلاحی مجلس ہے، پہلے بند کر دو، اللہ کا خوف نہیں تم کو، ملائکہ کو اذیت ہوتی ہے. یہ اللہ کا نام لے آ رہا ہے، تم مخلوق سے کلام کر رہے ہو، کون سی ایسی ایمرجنسی ہے، کون سی ایسی غلطی ہے؟ مجھے یہ کہ تصویر نصیب یاسر میں عاشق نہیں، ابھی وہ عشق حقیقی نہیں، عشق مجازی ہے، حقیقی نہیں ہے. یہ عام مرض ہو رہا ہے، یہ مرض صلح میں پہنچ گیا. موبائل کو کیوں اس میں استعمال کرتے، کون سی ایمرجنسی ہے، اس کو سائلنٹ لگا دو. عرفات میں جتنے موبائل سب بند کر دو. ہم تو دعا کے لیے بیٹھے، سب دعا کرو، سب کے لیے دعا کرو، سب کے لیے دعا ہو جائے گی، اور آتی رہتی ہے سب کے لیے دعا ہو گئی، سائلنٹ لگا دو. اس مقصد دعا ہی ہوتا ہے. ایسی دینی مجلس جائے، مسجد جائے، وہاں پہ کر دو. ہاں کوئی بہت ایمرجنسی ہو ٹھیک ہے، مجبوری کہتے ہیں اس کو، احتیاط چاہیے. جیسے تلاوت کر رہے ہیں، جیسے کہ کلام کرتے مخلوق سے، تو فوراً تعوذ پڑھتے ہیں، یہ سلسلہ منقطع ہو گیا، اب دوبارہ پڑھیں گے پر تعوذ پڑھو پھر تلاوت. یہ تربیت ہے خانقاہ کی، تربیت ہے خانقاہ کی، تربیت ہے خانقاہ کی. اللہم اغفر لی وارحمنی.